احتجاج کے باعث ملتوی ہونے والے پنجاب یونیورسٹی امتحانات کا شیڈیول جاری کر دیا گیا ہے۔ تمام مضامین کے بی اے چھٹے سیمسٹر کے امتحانات 7 اور 8 نومبر کو ہوں گے۔ چوتھے سیمسٹر کے امتحانات 10 نومبر کو ہوں گے۔ اس حوالے سے بات کر لیتے ہیں عاطف پرویز سے۔ عاطف، امتحانات کا شیڈیول جاری کر دیا گیا ہے، اس حوالے سے کیا تفصیلات ہیں؟ کم 2 اور 3 نومبر کو جو ہے احتجاج اور ٹریفک جام کی وجہ سے مختلف تعلیمی اداروں کے جو امتحانات تھے وہ ملتوی کر دیے گئے تھے۔ ان میں جو ہے پنجاب یونیورسٹی کے مختلف سیمسٹرز کے جو امتحانات تھے ان کا ملتوی کر دیا گیا تھا، ان کا نیا شیڈیول جاری کر دیا گیا ہے۔ بی ایس چھویں سیمسٹر کی جو امتحانات جو 1 نومبر کو ملتوی ہوئے تھے، اب ان کی جو نئی تاریخ ہے وہ 7 نومبر کو امتحانات دیے جائیں گے۔ اسی طرح 2 نومبر کو ملتوی ہونے والے امتحانات اب 8 نومبر کو ہوں گے، اور چوتھے سیمسٹر کے 3 نومبر کو ملتوی ہونے والے امتحانات جو ہیں وہ 10 نومبر کو ہوں گے۔ بہاولپور یونیورسٹی کے زیر اہتمام ایم اے اور ایم ایس سی کے جو امتحانات ملتوی کیے گئے تھے ان کی بھی نئی تاریخوں کا اعلان کر دیا گیا ہے، اور اب 2 اور 3 کو ہونے والے امتحانات بالترتیب 12 اور 13 نومبر کو ہوں گے۔ جہاں تک لاہور اور باقی تعلیمی بورڈ کے زیر اہتمام جو امتحانات 1, 2, 3 تاریخ کو ملتوی کیے گئے تھے ان کی نیا شیڈیول تیار کرنے کے لیے پنجاب بورڈ کمیٹی چیئرمین کا اجلاس جو ہے وہ کل طلب کر لیا گیا، اور تمام بورڈ سے جو ہے سفارشات و تجاویز لینے کے بعد جو ہے نئی تاریخوں کا اعلان کیا جائے گا۔ شکریہ عاطف پرویز، آپ نے تفصیلات سے آگاہ کیا۔